बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों, माओ, बहनों, बेटियों। मेरे चैनल उम्मे असदुल्ला में खुश आमदीद। मैं दुआ करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको दुआ है कि इस दुनिया की तमाम खुशियों और नेमतों से नवाजे और अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया के तमाम मुश्किलात और तकालीफ से आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो मेरे प्यारे, सबसे पहले मैं आपको ये हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत का बयान सुनाना चाह रही हूँ। तो प्यारे, सबसे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक करना, और ताकि आपको जो वीडियोज़ आएंगे और जल्द मिलेंगी। सुबह की नमाज के बाद अभी हज़रत मुस्लिम ज़िक्र अज़कार में महव थे कि बाहर से घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दी। ये मोहम्मद बिन अशस कोतवाल शहर के घोड़ों की आवाज़ थी। आपने फरमाया, अम्मा जान, माई, ये आवाज़ें कैसी हैं? तुआ ने हसरत भरी निगाहों से हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा। अर्ज़ की, आका, मालूम होता है कि मेरे मकान का मुहासरा कर लिया गया है। हज़रत तुआ ने बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में इल्तिजा की, बता या रब, मत बता, मेहमान को लेकर किधर जाऊं? तेरे दर के सिवा या रब, बता अब किसके दर जाऊं? हिफाजत हो सकी ना मुझसे तेरे इस अमानत की, मेरे लख्ते जिगर ने इस अमानत में खयानत की। मेरे मौला, ज़माने में वफा की आबरू रख ले, जिसे मैं रख नहीं सकी इसे दुनिया में तू रख ले। हाशमी कचार का ये शेर एक बार फिर तकबीर के नारे बुलंद करता हुआ तुआ के मकान से बाहर आ गया। हाथ में खुदाई तलवार थी और सर पर मुस्तफ़ाई दस्तार। हाशमी जवान की शमशीर हैदरी कूफा के बदफितरत इंसानों के सर पर चमकी और आन की आन में 150 दुश्मन का खून पी गए। कूफा के अहद शिकन और अहले बैत के दुश्मन इस हाशमी शेर की ताब ना लाकर भाग खड़े हुए। ये कहकर दफ़अतन शमशीर खींची, बदर नहादों पर गिरी, चश्मे ज़दन में बर्क बनकर ना मुरादों पर उठी। जिस पर उठी ऐसी के यकदम ढेर कर डाला, पड़ी जिस पर पड़ी ऐसी के फ़ौरन ढेर कर डाला। ये वो हमला था जिसको आज तक शैतान नहीं भूला, ये वो जुर्रत थी जिसको आज तक ईमान नहीं भूला। मोहम्मद बिन अशस ने ज़ियाद को लिखा कि मुस्लिम का मुकाबला करना आसान नहीं। इब्न ज़ियाद ने 500 सवार और भेज दिए, मगर ये अल्लाह का शेर ज़रा भर भी ना घबराया और ताज़ा दम होकर फिर हमला आवर हुआ और कूफा के बेवफा इंसानों के लिए फरिश्ता अजल बनकर 400 फिर विसल जहन्नम कर गया। मोहम्मद बिन अशस ने जब ये सूरत देखी तो अपने साथियों को हुक्म दिया, सब मिलकर हमला करो। और फिर हज़रत मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर तीर और पत्थरों की बारिश होने लगी। तलवारों की छनकार और नेज़ों की सराहट से कूफा की फिज़ा में एक शोर बरपा हो गया। हाशमी शहजादे के तीर बता की चमक निगाहों की खैर कर रही थी और कहर खुदाबंद बनकर सरों को काट रही थी। सुबह से दोपहर हो गई। हज़रत मुस्लिम लड़ते लड़ते थक चुके थे। प्यास की शिद्दत ने निढाल कर दिया था। जिस्म अक़दस ज़ख्मों से चूर चूर हो चुका था। बेहोश होकर गिर पड़े। मोहम्मद बिन अशस ने आगे बढ़कर गिरफ्तार कर लिया और इस ज़ख्मी शेर की मुश्की कसकर इब्न ज़ियाद के पास ले चला।
راہ میں دیکھا کہ ایک عورت پانی کی سراہی اٹھائے جا رہی تھی۔ آپ نے فرمایا کہ خدا کے لیے 2 گھونٹ پانی پلا دو۔ محمد بن اشعث نے یہ درخواست قبول کر لی اور پانی کا پیالہ پیش کر دیا۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پینے لگے تو ایک ظالم نے تلوار ماری جس سے اوپر کا ہونٹ کٹ گیا اور پیالہ کا پانی خون سے بھر گیا۔ اور پھر ابن زیاد کا دربار تھا۔ ہاشمی خاندان کا زخمی شہزادہ ابن زیاد کے پاس تھا۔ حضرت ابن زیاد نے حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو غصے سے بھڑک کے اٹھا اور کڑک کر بولا، مسلم اب بھی یزید کو خلیفہ مانتے ہو کہ نہیں؟ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن زیاد کو کیوں کہا؟ فرمایا کیوں؟ حضرت مسلم نے عرض کی، اس لیے کہ وہ فاسق و فاجر ہے اور زانی اور شرابی ہے، دنیا کا کتا ہے اور دین کا دشمن ہے۔ ابن زیاد بولتا ہے، زبان بند کر۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں، کہتے ہیں، اس منہ سے زبان کو تو نکال تو سکتا ہے لیکن کلمہ حق کہنے سے روک نہیں سکتا۔ ابن زیاد تمہاری گردن کاٹ لی جائے گی۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مگر حق کے آگے جھک نہیں سکتی۔ جو حق کے آگے جھکتی ہے مگر باطل کے آگے جھک نہیں سکتی۔ ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، عشق کی آگ ہے دل میں ابھی بجھی تو نہیں۔ جفا کی تیغ سے گردن وفا اشاروں کی کٹی ہے برسرے میدان مگر جھکی تو نہیں۔ ابن زیاد اب بھی اپنی زبان سے یزید کی خلافت کا اقرار کر لو تو پھر تمہاری جان بچ سکتی ہے۔ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنے والی زبان یزید کے خلاف اقرار نہیں کر سکتی، خلافت کی اقرار نہیں کر سکتی، اس لیے کہ امام وقت وہ ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، امام وقت وہ ہوتا ہے جو منصور قدرت ہوتا ہے، امام وقت ہر ظالم کے سر پر بار ہوتا ہے، امام وقت ہر مظلوم کی تلوار ہوتا ہے۔ نہیں، ہرگز نہیں، ظلمت امامت ہو نہیں سکتی، نبی کے دین کی ضد میں خلافت ہو نہیں سکتی، اور یہ جان میری نہیں خدا کی ہے، اور حق کی حفاظت کے لیے جان دینی شان مسلم ہے، اور میں مسلم ہوں، اور دین و شریعت کی رکھوالی کے لیے مرنا موت نہیں زندگی ہے، اور اسلام کی حدود کو قائم رکھنے کے لیے فنا ہونا فنا نہیں بقا ہے۔ اور وہ دیکھ، میرا نانا مصطفیٰ اور دادا علی مرتضیٰ حوض کوثر کا پیالہ لیے مجھے بلا رہے ہیں۔ اے ابن زیاد، میں جانتا ہوں کہ میرا آخری وقت ہے، میری 4 وصیتوں کو پورا کر دینا، میری لاش کو برباد نہ کرنا، میں کوفہ والوں سے کچھ قرض لیا تھا، میرا گھوڑا بیچ کر ادا کر دینا، حضرت حسین کو لکھ دینا کہ کوفہ نہ آئیں، مجھے میرے معصوم بچوں کا کچھ پتہ نہیں، کہاں ہیں وہ؟ مسافر ہیں، بے وطن ہیں اور یتیم ہیں، ان پر ترس کھانا، غسل دے کر ان کی زلفیں سنوار دینا اور مدینے پہنچا دینا کہ میں مقروض ہوں، اگر تو کر سکے تو یہ بھلا کرنا، میری تلوار گھوڑا بیچ کر قرض ادا کرنا، میں بے گھر ہوں، مجھے پردیس میں چھوٹا سا گھر دینا کہ میری لاش کو راہ مدینہ دفن کر دینا، میرے بچے معصوم جے ملن کدی سر پھیر کے ہاتھ پیار دینا،
کریں رحم یتیم مسافروں تے غسل دے کے بال سنوار دینا۔ ابھی آپ یہ فرما ہی رہے تھے کہ ابن زیاد بکثیر کو حکم دیا کہ مسلم کو شاہی محل پر لے جا اس کی گردن کاٹ دی جائے۔ ظالم بکثیر حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شاہی محل کی چھت پر لے گیا اور ہاشمی جوان کی زلفوں کو پکڑ کر تلوار مارنی چاہی، مگر اس ظالم کا ہاتھ ساکت ہو گیا۔ ابن زیاد نے پوچھا، مسلم کو قتل کیوں نہیں کرتے، رک کیوں گیا ہے؟ بکثیر نے جواب دیا کہ اٹھائی میں نے جب تلوار، کہوں کیسے حیا آئی، تو میرے سامنے یکدم محمد مصطفیٰ آئے۔ وہ فرما رہے ہیں کہ ظالم میرے نواسے کو قتل کرنے سے پہلے مجھ پر تلوار کا وار کر۔ ادھر حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ یہ تو مجھے شہید کرنے سے عاجز ہو رہا ہے، آپ نے بارگاہ رب العزت میں دعا کی، کے لیے ہاتھ اٹھائے، اب مجھے یا رب تو خود امان رحمت کے میرا خاتمہ کر دے۔ محمد کی محبت میں خدا نے اس دعا پر اپنی خوشنودی عطا کر دی۔ مجاہد مسکرایا، تیغ نے گردن جدا کر دی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔